अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी। रूबिका लियाकत न्यूज़ एंकर, इंडियन न्यूज़ एंकर। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले इंसान थे ज़मीन पर, क्या सबूत है? ये इनका सवाल है और डिबेट है। दूसरा जो अहम सवाल है कि मुसलमान कहते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी मुसलमान थे, इसका क्या सबूत है? आइए देखते हैं। डिबेट है, बहुत सारे स्कॉलर्स हैं और लिबरल्स हैं, सब बातें कर रहे हैं। मैं आपको पूरे सबूत दूंगा, वीडियो के एंड पे 20 सबूत दूंगा इंशाल्लाह कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मुसलमान थे। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। हाँ, डॉक्टर इसरार अहमद साहब ने इसको साबित किया। अगला क्लिप हमारा वही है। फिर डॉक्टर जाकिर नायक साहब ने इस पे बहुत ज़बरदस्त तफसील की है, वो भी हमारा क्लिप साहब जुड़ा हुआ है। आइए देखते हैं। फारिस भाई, आपने कुछ 5-6 पॉइंट्स यहाँ पर रखे हैं, लेकिन मैं सबसे पहले पॉइंट पर जाती हूँ। आप ये कह रहे हैं कि मोहन भागवत अगर ये कहते हैं कि हम सबका डीएनए एक है, तो फिर किसी तरह का कोई पॉपुलेशन इम्बैलेंस हो ही कैसे सकता है? तो आप ये मानते हैं कि हम सबका डीएनए एक है? बिल्कुल। आपके जो पुरखे हैं वो ये बात मानते हैं, पर चूंकि आप एंडोर्स कर रहे हैं, हाँ। तो आप ये बात मानते हैं कि आपके पुरखे जो हैं वो सनातनी थे, आपका डीएनए उन पुरखों से मिलता हुआ है, हाँ कि ना? देखिए रूबिका जी, मेरा तो मानना है जब से पैदा हुआ था तब से यही बात मैंने सुनी है और माना भी है कि हमारे अब्बा का नाम था आदम अलैहिस्सलाम और हमारी माँ का नाम हवा। सबसे पहले दुनिया में आदम अलैहिस्सलाम आए और मैं आदम अलैहिस्सलाम का वंश हूँ। मेरा तो ये मानना है, आपका मानना अलग है तो वो मुझे नहीं पता, लेकिन मेरा ये मानना है जो मुझे सिखाया गया है बचपन से। हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत आदम की औलाद, वहाँ से आ रहे हम बस। हाँ, तो आपने तो किताबों में पढ़ा होगा ना, आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे हिंदुस्तान में पहले पैर कहाँ रखा? हिंदुस्तान। हाँ, हिंदुस्तान में हिंदुस्तान तो फिर ऐसा कैसे? हिंदुस्तान में, इसीलिए मैं कहता हूँ हिंदुस्तान हमारे बाप की जागीर है, तो मैं बोलता हूँ ना ठीक है, हमेशा आपके बाप की जागीर है। हिंदुस्तान पे मेरा ज्यादा अधिकार है क्योंकि मैं तो 1947 में जिन्ना की 2 नेशन हाँ, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो आदम अलैहिस्सलाम क्या मुसलमान थे? आपको क्या पता क्या थे आदम अलैहिस्सलाम? आप मुझे बताइए ना, मैं तो सवाल पूछ रही हूँ। आप बताइए। माँ हवा क्या ये पता है, मुझे तो ये पता है। है। माँ हवा क्या थी? माँ हवा क्या थी? आदम अलैहिस्सलाम क्या थे? बताइए ना, वो मुसलमान थे क्या? माँ हवा क्या थी? भाई, इस्लाम तो आदम अलैहिस्सलाम लेकर नहीं आए ना। नहीं, कौन लाया? इस्लाम कौन लेकर आया? आपको क्या लगता है? इस्लाम तो 1400 साल पहले आया। इस्लाम तो कौन लेकर आया? इस्लाम तो हुजूर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लेके आया। मगर मेरा तो मानना ये है कि आदम अलैहिस्सलाम है ना। आप बोलते हो कि सनातन धर्म था, तो मेरा मानना है कि आदम अलैहिस्सलाम लेके आए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक नाम आता है मनु का, तो फिर कुल मिलाकर आपके वंशज वही हुए ना, घूम फिर कर आप वहाँ पहुँच गए ना। जो बात मोहन भागवत कहते हैं, पहुँचे ना आप वहाँ के? नहीं पहुँचे। वंशज हुए कैसे? वंशज हुए कभी हमको बना दिया जाता है मुगलों का वंशज, कभी हमको सनातनी वंशज। अरे मुगल कहाँ आदम अलैहिस्सलाम के आगे जुड़ रहे हैं? वो तो अरे वो तो लुटेरे थे, वो आए थे, वो बात तो बिल्कुल अलग है। ये लोग बता रहे सनातन धर्म वाले। आज हमने यहाँ बैठकर थोड़ा लॉजिकली चीजें डिस्कस की है। चैनल पे बोले मैंने कोई जवाब नहीं दिया, सारा जवाब आपने दिया वारिस भाई। मैंने सिर्फ सवाल पूछा था, आपने कहा आप आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। आपने कहा, मैंने सवाल पूछा आदम अलैहिस्सलाम कहाँ उन्होंने सबसे पहले पैर रखा? आपने कहा कि उन्होंने हिंदुस्तान में रखा। फिर मैंने पूछा आदम अलैहिस्सलाम क्या मुसलमान थे? आपके पास उसका जवाब नहीं था। इस दुनिया में आने से पहले भी हम एक जिंदगी गुजार आए हैं और बदकिस्मती से उसका तसव्वुर बहुत कम लोगों को हासिल है। और अहद हाजिर के जो रैशनलिस्ट किस्म के, अक़लियत ज़दा मैं कहता हूँ उन्हें, या अक़लियत गजीदा, अक़लियत से डसे हुए लोग, वो इन चीज़ों से इबा करते, दूर भागते। हमारी पहली तख्लीक हुई थी आलम अरवाह में। अल अरवाह जुनूदुम मुजन्नदा, लश्करों के लश्कर थे। आदम से लेकर आखिरी इंसान जो दुनिया में पैदा होगा क़यामत तक, सबकी अरवाह आलम अरवाह में पैदा कर दी गई। वहां अहद लिया गया, अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, मालिक नहीं हूं? हम सब ने अहद किया था, क्यों नहीं? शहीद ना, हम गवाह। ये अहद अलस्त। और जाहिर बात है कि अहद जो होता है, जब तक इंसान को अपनी ज़ात का शऊर न हो, खुद शऊरी न हो। आप दुनिया में मुआहिदा करते हैं तो कहते हैं कि बकायमी होश व हवास में ये अहद कर रहा हूँ, मुआहिदा कर रहा हूँ। तो जाहिर बात है कि उस वक्त हम थे और होश व हवास के साथ थे, खुद शऊरी के साथ थे। लेकिन सिर्फ
ارواح تھی، جسد نہیں تھے. اور یہی ہے وہ مقام جس کے بارے میں حضور نے سے جب پوچھا گیا کہ متى وجبت لک النبوۃ یا رسول اللہ، اللہ کے رسول آپ کو نبوت کب ملی؟ تو آپ نے فرمایا والآدم بین الماء والطین، ابھی آدم کا حیولہ جو ہے ابھی گارا گوندھ ہی رہا تھا، پانی اور گارے کے درمیان ہی تھے آدم، کہ میں اس وقت بھی نبی تھا. عالم خلق کا ابھی آغاز نہیں ہوا، ابھی عالم ارواح میں بھی جو تمام ارواح ہیں وہ اپنی امتیازی شان کے ساتھ ہیں. روح محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، جس سے اگر نور محمدی کہیں تو غلط نہیں ہے، اس لیے کہ ارواح کا جو مادہ تخلیق ہے وہ نور ہے، جیسے فرشتوں کا مادہ تخلیق نور ہے. مسلم شریف میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت موجود ہے، اللہ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا. روح، فرشتے روح ہیں، ارواح ہیں، روح القدس، روح الامین، اور ارواح انسانیہ بھی روح ہے. یہ سب ان کا مادہ تخلیق نور ہے. اس وقت ہم پیدا کیے گئے، صرف ارواح کی شکل میں ہم سے عہد لیا گیا اور پھر سلا دیا گیا. یہ پہلی موت تھی جو ہم پر وارد ہوئی ہے اس دنیا میں آنے سے پہلے. اس لیے کہ سورہ مومن کی ایک آیت میں فرمایا گیا ہے کہ جہنم میں لوگ جو ہیں فریاد کریں گے ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبیل. اے اللہ تو نے ہمیں 2 مرتبہ مارا، 2 مرتبہ زندہ کیا، تو اب ایک مرتبہ اور صحیح، کہ یہاں سے نکلنے کا بھی کوئی راستہ ہے کہ نہیں؟ اتنے مراحل سے تو ہمیں لے کر آیا ہے، ایک مرحلہ اور سی. تو یہ 2 موتیں کون سی ہیں؟ پہلی موت وہ تھی جب ارواح کو موت کی نیند سلا دیا گیا. پھر عالم خلق، جسے آج سائنٹسٹ کہتے ہیں، جس کا نقطۂ آغاز ہے بگ بینگ. عالم ارواح اس سے پہلے کی شے ہے، اس تک سائنس نہیں پہنچ سکتی، وہ سائنس سے ماورا ہے. لیکن جہاں سے سائنس شروع ہوتی ہے وہ عالم خلق کا آغاز ہے، بگ بینگ سے. وہ پھر مختلف مراحل، تنزل کے مراحل بھی آئے، ارتقاء کا مرحلہ بھی آیا. تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے. بہت سے تنزلات کے مراحل اور بہت سے ارتقاء کے مراحل طے کر کے آدم تیار ہوا ہے. حضرت بیدل نے رحمت اللہ علیہ بہت خوبصورت شعر کہا ہے، ہر 2 عالم خاک شد تا بست نقش آدمی، اے بہار نیستی از قدر خود ہوشیار باش. یہ پوری جو بھی کائنات کا جو سلسلہ شروع ہوا، بگ بینگ، اور بہت بڑے بڑے جو ناری کرے تھے جن کی کہ حرارت کا جب تذکرہ کرتے ہیں سائنسداں تو ٹریلینز اینڈ ٹریلینز آف فارن ہائٹ، یہ ان کی اس وقت اس کی جو حرارت کا عالم تھا. لیکن پھر وہ ٹھنڈے ہوئے، کچھ اس میں سے کوئی پھر خاک کی تہ جو ہے زمین کے اس کرے پر آئی، ہر 2 عالم خاک شد. یہاں سے اب آدم کا حیولہ تیار ہوا تا بست نقش آدمی. اس کے بعد ارتقائی مراحل ہیں، اور پھر آدم کی وہ روح جو کولڈ سٹوریج میں تھی جب وہ لا کر پھونکی گئی ہے. جسد آدم جو ہے وہ مسجود نہیں تھا، مسجود تو تب بنا ہے جب کہ اس میں روح آدم وہ لا کر پھونک دی گئی. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. یہاں سے حیات دنیاوی کا آغاز ہو گیا. پھر وہ سلسلہ تناسل ہے. آدم اور حوا کی نسل میں سے ہر بچہ 4 ماہ کے بعد جب اس کا ایک حیولہ رحم مادر میں تیار ہو جاتا ہے. حدیث ہے متفق علیہ عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ، اور جس کے اندر آغاز میں وہ کہتے ہیں کہ حضور نے ہمیں یہ بتایا وَهُوَ الصَّادِقُ الْمَصْدُوقُ. دیکھنا تم کہیں شک میں نہ پڑ جانا، محمد کون ہے؟ الصادق المصدوق، جو سچے ہیں، جن کی سچائی کی اللہ گواہی دیتا ہے. کہ رحم مادر میں 40 دن تم نطفے کی شکل میں ہوتے ہو، پھر 40 دن علقہ کی شکل میں ہوتے ہو، پھر 40 دن تو مضغہ کی شکل میں ہوتے ہو. پھر اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا ہے جو اس میں روح پھونکتا ہے. وہی عمل جو آدم کے جسد حیولہ کے ساتھ ہوا تھا،
ہر ابن آدم اور بنت آدم کے لیے وہی عمل ہے کہ جو رحم مادر میں 4 مہینے کے بعد دہرایا جاتا ہے۔ یہاں سے حیات دنیاوی شروع ہوئی، پھر موت، یہ دوسری موت ہے۔ اب پہلی موت تو وہ تھی، لیکن دوسری موت یہاں سیپریشن ہو جائے گی۔ جو زمین سے آیا تھا تخلیقی مادہ، وہ جسم میں گیا، زمین میں گیا، گل سڑ کر ختم ہوا۔ جو وہاں سے روح آئی تھی وہ اس زمینی وجود کا جو لب لباب ہے، جان، نفس، اس کو لے کر اپنے ساتھ، اور وہ جائے گی عالم بالا کو۔ پھر یہ ایک وقفہ ہے، پھر بعث بعد الموت ہے۔ تو احیاء بھی 2 ہو گئے، ایک مرتبہ پہلی موت کے بعد زندہ کیا اس عالم میں، آنکھ کھلی اس عالم میں ہماری، یہ پہلا احیاء تھا۔ کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون۔ دوسرا احیاء وہ ہوگا قیامت کے دن، بعث بعد الموت، اور پھر اس کے بعد وہ زندگی ابدی زندگی ہے، ہمیشہ کی۔ یہ تصور سامنے رکھیے۔ تو یہ جو تھوڑا سا وقفہ، یہ تو زندگی بہت طویل ہے۔ تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نناب، جاویداں پیہم دماں، ہر دم جواں ہے زندگی۔ اس میں یہ وقفہ جو ہے، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، یہ اس جسد کے ساتھ اس روح کا اتصال، اور یہ 30 40 50 60 70 80 100 برس کی عمر، یہ ایک وقفہ ہے، یہ امتحانی وقفہ ہے۔ تمہیں جانچا جا رہا ہے، پرکھا جا رہا ہے، ایکم احسن عملا۔ اب اگر تو 2 چیزیں انسان پر واضح رہیں، اور نہ صرف واضح رہیں، مستحضر رہیں۔ واضح تو ہو جاتی ہے ایک چیز، پھر آدمی بھول جاتا ہے، تو کوئی فائدہ نہیں دیتا اس کے۔ مستحضر ایک یہ کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، طویل ہے۔ بل توسرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقی، کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ۔ تم اس عاجلہ کو پسند کرتے ہو، اس دنیا کی زندگی کو تم ترجیح دیتے ہو، جبکہ آخرت ہے جو باقی رہنے والی ہے، ابدی۔ اگر تو یہ معلوم ہو، جیسا کہ سورہ عنکبوت کی آیت کے حوالے سے میں نے آپ کو آیت سنائی کہ وما هذه الحیات الدنیا الا لہو ولعب وان الدار الاخرۃ لہی الحیوان لو کانوا یعلمون۔ اصل زندگی جو ہے وہ آخرت کی زندگی ہے، کاش کہ انہیں معلوم ہوتا۔ ایک حقیقت تو یہ معلوم ہو اور مستحضر رہے کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، اور دوسری حقیقت یہ کہ یہ دنیا کی زندگی ایک امتحانی وقفہ ہے۔ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔ جزاک اللہ۔ کیوں؟ میں نے سوال پوچھا ہے کہ قرآن مجید اور دیگر مذاہب کی کتاب میں لکھا ہے کہ سب سے پہلی جوڑی آدم اور ایو تھی، آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام تھے، لیکن سائنس اسے تسلیم نہیں کرتا۔ ہم وقت میں پھر سے واپس نہیں لوٹ سکیں گے، تو کس طریقے سے ہم ثابت کریں گے کہ سب سے پہلے جو جوڑی ہے وہ آدم علیہ السلام اور بیوی حوا تھے؟ پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید ایک سائنس کی کتاب نہیں ہے، SCIENCE، لیکن یہ کتاب ہے سائنس کی، SIGNS۔ یہ آیات کی کتاب ہے، یہ کتاب ہے نشانیوں کی۔ اور قرآن مجید میں سب سائنس کے فارمولا نہیں ہیں، لیکن قرآن مجید میں 6000 سے زیادہ آیتیں ہیں، 6000 سے زیادہ نشانیاں ہیں، اور اس 6000 میں سے 1000 سے زیادہ الحمدللہ سائنس کے بارے میں بات کرتی ہے۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سائنس اتنی ایڈوانس نہیں ہے، تو میں کیوں قرآن مجید میں ہر بات پہ عمل کرتا ہوں؟ جو بھی قرآن مجید میں لکھا ہے سائنس کے بارے میں، اگر آپ میری تقریر سنیں گے، مثال کے طور پہ ہم کہہ سکتے کہ 80% سائنس پروف کر چکا ہے کہ جو بھی قرآن میں لکھا ہے 100% صحیح ہے، 80%
जो कुरान में लिखा है, साइंस ये साबित कर चुका है कि 100% सही है। अभी 20% इज एम्बिगुअस, जो हमें पता नहीं। इस 20% में से 1% अभी तक साबित नहीं किया गया है कि वो गलत है। अननोन, एम्बिगुअस, पता नहीं, तो हम डालते हैं उसे डाउटफुल कैटेगरी में। डाउटफुल, वी डोंट नो। तो मेरी लॉजिक ये कहती है, अगर 80%, 100% सही है और 20% डाउटफुल है, अननोन है, एम्बिगुअस है, उसमें से 0.1% भी साबित नहीं हो चुका कि गलत है, क्योंकि साइंस इतनी एडवांस नहीं है कि उसे साबित कर सके। तो मेरी लॉजिक ये कहती है कि ये 20% भी इंशाअल्लाह सही होगा। और इस 20% में आता है कि पहली जोड़ी इंसान की थी आदम अलैहिस्सलाम और बीवी हवा। साइंस इतनी एडवांस नहीं कि ये कह सके कि इस जिंदगी के बाद और एक जिंदगी है, लाइफ आफ्टर डेथ। आखिरत के बारे में साइंस इतनी एडवांस नहीं। साइंस ये नहीं तस्लीम करती जो कुरान में लिखा है कि कुरान में जिक्र है जन्नत और दोज़ख का, कुरान में जिक्र है जिन का। साइंस अब तक इतनी एडवांस नहीं कि इसके बारे में कह सके कि ये सही है। तो बहुत सी चीजें जो कुरान मजीद में लिखी थी 1400 साल पहले, अक्सर चीजें साइंस तस्लीम नहीं करती थी। लेकिन आज साइंस एडवांस होने के बाद, साइंस तरक्की करने के बाद 80% से ज्यादा हम ये कह सकते हैं कि साइंस आज तस्लीम करती है कि 100% सही है। इंशाअल्लाह हो सकता है कि 50 साल बाद, 100 साल बाद, 200 साल बाद साइंस ये भी तस्लीम करेंगी कि जन्नत है, दोज़ख है, जिन है, एंजल है, और ये भी तस्लीम करेंगे कि पहली जोड़ी आदम। तो नाज़रीन गिरामी, अभी जो हम बहस करने वाले हैं, जिसमें मैं कोशिश करूंगा कुरान पाक से साफ साफ आपको पता चले कि हमारे अंदर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ही DNA चल रहा है। सवाल, क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का DNA आज भी हम सब में है? जो रुबीका लियाकत न्यूज़ एंकर ने बात की थी। जवाब, कुरान में या अय्युहन्नास इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन, सूरह निसा की आयत नंबर पहली है। तर्जुमा, ऐ लोगो अपने रब से डरो जिसने तुम्हें एक जान आदम से पैदा किया। इस आयत से वाज़ेह है कि पूरी इंसानियत की असल एक ही है। जदीद साइंस भी ये मानती है कि तमाम इंसानों का जीनियाती सिलसिला DNA एक ही बाप से जुड़ता है, जिसे जेनेटिक एडम कहा जाता है। तो जब साइंस मानती है तो आप कौन होते हैं ना मानने वाले हैं? दूसरी बात, क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मुसलमान थे? जवाब, जी। कुरान पाक की आयत को सुनिए आप। फ़इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, सूरह बकरा आयत नंबर 38। अल्लाह ने ज़मीन पर भेजने के बाद फरमाया कि मेरी हिदायत आएगी, जो इसकी पैरवी करेगा वो कामयाब होगा। ये इस्लाम ही तो है जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बोला गया था, और वही बातें आगे अंबिया को बोली गई, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही फरमाया गया। कुरान में ये सारा लिखा हुआ है। दूसरी बात, इन्नद्दीन इंदल्लाहि इस्लाम, अल्लाह ताला फरमाया कि अल्लाह के यहाँ मकबूल सिर्फ इस्लाम है। जब अल्लाह ताला के यहाँ मकबूल सिर्फ इस्लाम है तो बाकी अंबिया को कुछ और मज़हब दे के भेजा होगा? नहीं, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भी इस्लाम मज़हब ही दे के भेजा गया था। हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल अंबिया इख्वतुन लिअल्लातिन दीनुहुम वाहिदुहुम व उम्महातुहुम शत्ता। सही बुखारी हदीस नंबर 3443, सही मुस्लिम हदीस नंबर 2365। तमाम अंबिया दीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तमाम नबियों का दीन एक है, यानी इस्लाम। लिहाजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी मुसलमान थे। बात समझ में आ गई है कि नहीं आ गई? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि सारे अंबिया एक ही बाप की औलाद थे और उनका दीन भी एक ही था, माएँ अलग अलग थीं। सवाल, इस दुनिया में आने से पहले इंसान मुसलमान ज़िंदगी गुजार कर आया या कैसे गुजार कर आया? यानी हम दुनिया से आने से पहले जो ज़िंदगी थी उसमें। तो वइज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रिय्यतहुम व अशहदहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला औ कमा क़ाला अल्लाह तबारक तआला। अल्लाह ने आलम अरवा में सब इंसानों से वादा लिया था कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? सब ने कहा जी हाँ, ये सबसे पहला इस्लाम था। जी, अब बताइए, सारी रूहों को अल्लाह फरमा रहा है, काफिर भी मुस्लिम भी, कि मैं तुम्हारा रब हूँ। सब ने कहा हाँ। उसके बाद नींद सुला दिया गया इनको।
فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا سورہ نور آیت نمبر 30، انسانوں کو اللہ نے اسلام کی فطرت پر پیدا کیا. تو سارے کافر مسلمان کیا تھے؟ وہ مسلمان ہی تھے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے، تو سارے مسلمان تھے. تو حضرت آدم علیہ السلام بھی مسلمان تھے، اور فرمایا کہ ماں باپ اسے یہودی، عیسائی اور مجوسی بناتے ہیں، مجوسی جو آگ کی عبادت کرتے ہیں. لہٰذا یہاں سے بھی پتہ چلا یہ جو میں نے کل مولود یولد علی فطر الاسلام، یہ صحیح بخاری حدیث نمبر 1358، صحیح مسلم حدیث نمبر 2658 ہے. حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا قصہ مختصر جو حضرت ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے بیان کی کہ یہ موقع نہیں ہے کہ 4 مہینے کے اندر حضرت آدم علیہ السلام کا جسم کیسے تیار ہوا، اس میں روح پھونکی، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. قرآن پاک میں اس کو ذکر فرمایا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے انی خالق بشرا من طین فاذا سویتہ فنفخت فیہ من روحی فقعوا لہ ساجدین. صفحہ نمبر کیا ہے یہ حوالہ کیا ہے؟ صحیح حدیث صحیح مسلم کی حدیث ہے. یہ آگے چلیں. میں مٹی سے انسان بنانے والا ہوں، فرشتوں کو فرمایا، پھر جب اس کی صورت مکمل کر دوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم اس کو سجدہ کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو مٹی کے مٹھی سے بنایا جس میں مختلف زمینوں کی مٹی تھی. حضرت آدم علیہ السلام زمین پر آنے کا قصہ تو یہ ہے کہ مختلف جگہوں سے فرشتوں نے مٹی اٹھائی. اب ایسا ہوتا ہے کہ زمین پر پانی کھڑا ہوتا ہے، پھر وہ خشک ہوتا ہے تو دراڑیں پڑ جاتی ہیں، اور اوپر جو مٹی ہوتی ہے وہ بڑی عجیب مٹی اور الگ مٹی ہوتی ہے، اور خاص مٹی ہوتی ہے. ان مٹی کو اٹھایا گیا اور اللہ تعالیٰ نے گنوایا اور اس سے انسان کو حکم دیا کہ بن جا. حضرت آدم علیہ السلام بن کے رکھے گئے، اور ایک وقت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا، آنکھ کھلی اور آدم علیہ السلام اٹھ کے بیٹھ گئے ہیں. اچھا جی، اب آتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کیسے زمین پر اترے، جو ویڈیو کے اندر ہمارا خاص ٹاپک تھا. قُلْ نَهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. سورہ بقرہ آیت نمبر 38. جب حضرت آدم علیہ السلام اور حوا جنت میں شیطان کے دھوکے میں آ گئے تو اللہ نے زمین پر اتار دیا اور فرمایا کہ ہم نے کہا آدم اور حوا کو تم دونوں کے دونوں اتر جاؤ زمین پر، اور میری طرف سے تمہارے پاس رہنمائی آئے گی، اور جو میری رہنمائی کی اتباع کرے گا ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ ہی وہ کبھی غمگین ہوں گے. محدثین فرماتے ہیں کہ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں قصص الانبیاء کے اندر کہ حضرت آدم علیہ السلام سری لنکا کے علاقے ہند میں اتارے گئے، اور حوا علیہ السلام جدہ کے مقام پر بعد میں عرفات میں ملاقات ہوئی. یہ دونوں دنیا میں بغیر کپڑوں کے تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے، کوئی اور دیکھنے والا تو تھا نہیں تو کپڑوں کی ضرورت نہیں تھی. پھر جب یہ ملے تو کپڑوں کا سلسلہ بھی شروع ہوا. ہاں، بات دراصل یہ ہے کہ زمانہ ابتدا سے سب یہی کہتے چلے آ رہے ہیں کہ آدم علیہ السلام سری لنکا میں اترے ہیں، لہٰذا اب کوئی اس سے پھر نہیں سکتا، نہ سائنس کے ذریعے سے نہ کسی اور تاریخی حوالے سے. کوئی اور تاریخی حوالہ ہے ہی نہیں. لہٰذا جناب والا بات یہ ہے کہ یہ 5 نکات آپ کے سامنے بہت اچھے طریقے سے آ گئے ہیں، اور ہمارا ڈی این اے بھی ثابت ہو گیا کہ ہم حضرت آدم علیہ السلام کے ڈی این اے سے ہیں، اور سارے کے سارے انسان ایک ہی ہستی کی پیداوار ہیں. اور ہمارا اس دنیا میں آنے سے پہلے کی زندگی بھی ثابت ہو گئی، اور ہماری اس دنیا میں آنے کے بعد آدم علیہ السلام کیسے اترے، ساری باتیں یہاں پر واضح ہو چکی ہیں چمکتے سورج کی طرح. ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو واٹس ایپ پہ ضرور شیئر کریں، کمنٹ کر کے بتائیں ویڈیو کیسی لگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.